खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। हज 2015 ये 8 जिलहज पे शुरू सपुद तो लछवाद हज सब मिनाहस मज जमा सपदित पूर दोस कयाम करन यम पत 9 जिलहज फजर नमाज अदा करने पत मदान अरफातस मज हज जमा सपदित मस्जिद निमरा पे हजुक खुतब बोजन तच अमन किस अत शहरस मज चपर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक सहित फिजा मुअत्तर सपदन। वकूफ अरफा हजुक अहम हिस्सा तस्वुर करने तो हज कन 4 फर्जन मज वकूफ अरफा सह फर्ज यम बगैर हज मुकम्मल सपदन। ये जन दुनिया के तमाम मुल्कों पे आमत हजुक तमाम फर्ज सुन्नत तो वाजिब अदा कर अल्लाह ताला सज खुशनुदी हासिल करने सत दुनिया मज अमन अमान बापत दुआ करान यपर हज कन यमन बाबरकत आयामन दौरान फलस्तीन के हकस मज दुआ मांगने। काबीना वजीर सकीना यतुवन PDP सदर महबूबा मुफ्ती तो PDP नुक्त चीनी करान वोनमुत यह जमात कशरन पंडितन हवाले मनफी सियासत करान ये जन तमो वोन मौजूद सूरत हाल जिम्मेदार PDP यम किन लूकन आज मुश्किल वेतरन पेवान। अगर उनको याद होगा जब भी असेंबली का सेशन लगा वहाँ पे जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की बजट स्पीच थी उसमें हर बार उनका जिक्र जो है वो हुआ है। कश्मीरी माइग्रेंट सिर्फ उसी के लोग नहीं हैं, वो हम सब के लोग हैं, हमारा एक हिस्सा है। वो ऑलरेडी उनके ऊपर बात होती रहती है, लेकिन वो बेचारी जो है उसको मजबूर है, वो कोई ना कोई ऐसा इशू ढूंढती हैं, उसको लगता है शायद इसी इशू से कुछ मेरा काम बन जाएगा। लेकिन आज वो भूल गए हैं जब दूध टाफ़ी की बात उन्होंने की है। जम्मू कश्मीर को आज जो परेशानियां हैं, जो मुश्किलें हैं, चाहे वो हमारे कश्मीरी पंडित भाई हों, वो उनकी वजह से सारी हैं। आज हमारी नौकरियां नहीं हैं, आज हमारी ज़मीन नहीं है, आज हमारा स्पेशल स्टेटस नहीं है, आज हमारी रियासत से बन के आज हम यूटी में हैं। वो सारी मेहरबानी जो है वो उसी मोहतरमा की। मेंबर पार्लियामेंट श्रीनगर आगा रूहुल्ला सिंध सदारत मज आज पुलवम मज डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट मीटिंग हूँ सांस कर आमुत यथ मज असेंबली मेंबरों अलाव DDC मेंबरों तो इंतजामी के अफसरों शिरकत कर। अत मौके पे ये जिल तमीर तरक्की हवाले कथन दल दिन आव तत ज़राई इबलाग सत कत करान आगा रूहुल्लान वोनमुत मौजूद मरकजी सरकार तरफ लूकन हिंदिस मफादस मज कह कदम तुलने बल्कि नफरत फैलावनस गोड़ बरने। आपने अभी बताया, मैं अभी मीटिंग से निकला हूँ, अभी आपने बताया तो इसके क्रेडेंशियल्स चेक करते हैं। और एक माहौल जो आपको पता ही है जम्मू कश्मीर के लोगों के खिलाफ, बिलखुसूस कश्मीर के लोगों के खिलाफ कैसे बनाने की कोशिश की गई थी राइट विंग के ज़रिए, RSS के ज़रिए। इस पहलगाम में जो इंसिडेंट हुआ उसके बाद, और बहुत सारी जगहों पे, देहरादून में भी, उत्तराखंड में, दिल्ली में या चंडीगढ़ में भी इस तरह के इंसिडेंट्स आपने देखे। ज़्यादातर हिंदुस्तान के लोगों ने इस तरह की साजिशों का या इस तरह के हालात को धकेला, उसको कबूल नहीं किया। मगर एक जो राइट विंग है, RSS, BJP, जो उनका इकोसिस्टम है, उनने अभी भी इस पैटर्न पे जो है काम करना बंद नहीं किया है। कश्मीरियों को कश्मीरी होने के लिए और कश्मीरी मुसलमान होने के लिए तो वो दुश्मन समझते हैं और उनको असॉल्ट भी करते हैं, हमला भी करते हैं, न सिर्फ उनकी जान पे, कश्मीर के हुकूक पे भी। तो ये एक इकोसिस्टम का एक पूरा पैटर्न है, इकोसिस्टम की एक पॉलिसी है, जिसमें BJP एक जमात है जो हाकिम है, उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन है, जो ये होने देना चाहती है। और ये रोकने के लिए मुझे नहीं लगता कि इस हुकूमत से कोई उम्मीद। रोकना चाहिए तो आपको गवर्नमेंट से भी सवाल पूछना चाहिए, उनको रोकना चाहिए और पता करना चाहिए कि टर्मिनेशन की क्या वजह है, किन वजूहात पे टर्मिनेट किया गया, और टर्मिनेट करने की अथॉरिटी किसके पास। ये अब साफ होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए कि इस रियासत में टर्मिनेशन की अथॉरिटी, डिसीजन मेकिंग की अथॉरिटी किसके पास है, पावर सेंटर कौन है, ये क्लैरिटी आनी चाहिए। मिलना चाहिए जितनी जल्दी मुमकिन हो, CDF मिलना चाहिए ताकि वो भी अपने इलाकों में काम करे, जो उन्होंने वादे किए हैं लोगों के साथ वो पूरा करे। लद्दाख, जब हम लद्दाख कहते हैं, हम ये भूल जाते हैं कि करगिल एक बहुत बड़ा ज़िला है खिता लद्दाख में, और वो करगिल से लेकर लेह तक एक बड़ी पॉपुलेशन है, मेजॉरिटी पॉपुलेशन है, जो चाहते हैं कि
जम्मू कश्मीर की रियासत के साथ, जम्मू कश्मीर के साथ वापस जोड़ा जाए और उन्हीं उसी स्टेटस के साथ, उन्हीं हुकूक के साथ जोड़ा जाए जो 2019 से पहले। जनूबी कश्मीर हंदिस बेजबेड़िस मज आज PDP तरफ दस्तखती मुहिम शुरू करना आमज यथ मज इल्तिजा मुफ्ती तो दोमे लीडर अलाव वर्करो शिरकत कर यल जन जराई इबलाग सत कत करान इल्तिजा मुफ्ती नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज नुक्त चीनी करान वोन योदवे नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ लूकन सत वाद कर ताहम इक्तदारस मज यम वाद पूरे करनस हवाले अमि जमात तरफ कह कदम तुलने यमकिन आम लूकन मुश्किल वेतरन पेवान। जैसे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में हुई है, क्योंकि हम आज इसका आगाज यहाँ बिजबिहाड़ा से करना चाहते थे और आपने देखा यहाँ आके हमारे साथ बहुत जो हमारे PDP के बुजुर्ग वर्कर्स हैं, नौजवान वर्कर्स हैं, वो सब यहाँ आए डिस्पाइट द फैक्ट कि आजकल यहाँ काम चल रहा होता है, आपको पता है, बट डिस्पाइट दैट दे स्टिल केम एंड माई ग्रेटिट्यूड टू देम कि यहाँ कोशिश तो हमारी जारी है। और आप जानते हैं कि कोई भी जो जमात होती है उसका अपना एक सियासी सफर होता है, हमेशा आप टॉप पे नहीं रहते हैं। आज जो लोग गवर्नमेंट में हैं कहीं ना कहीं वो भी ऑपोजिशन में बैठे हैं, तो जस्ट बिकॉज आप एक ऑपोजिशन में होते हैं, अगर आज हम ऑपोजिशन में हैं तो वी विल कंटिन्यू टू प्ले द रोल ऑफ अ कंस्ट्रक्टिव ऑपोजिशन। और आप जानते हैं लोगों का जो भरोसा है वो PDP में ही है। PDP एक फिर भी बहुत नई जमात है, इट वाज फाउंडेड इन 99, फिर भी आप देखिए हाउ वेल इट्स डन ओवर द इयर्स। एक बहुत शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में इट हैज अचीव कंसिडरेबल सक्सेस। सो यस आई एडमिट इस इलेक्शन में वी डिड नॉट परफॉर्म वेल, बट हमारी यही कोशिश है कि इंशाल्लाह वी रीच अ पिनेकल एंड वी रीच ग्रेट हाइट्स अगेन। देखिए जहां तक NC का सवाल है, उनने अपनी जबान पे ताला लगा लिया है। इलेक्शन के वक्त वो 370 के बारे में बात करते थे, स्पेशल स्टेटस के बारे में बात करते थे। अगर वो इन चीजों को छोड़े, रिजर्वेशन के बारे में, गैस सिलेंडर मुफ्त देते, रैशनलाइजेशन ऑफ रिजर्वेशन करते, आप देखिए उनने हर एक मामले पे चुप्पी साधी है। रिजर्वेशन के बारे में बात करते हैं, 10th को उनकी कमेटी की सब कमेटी की रिपोर्ट आनी थी, वो रिपोर्ट कहाँ है? वक्त के बारे में उन्होंने बात नहीं की। जो हमारे चीफ मिनिस्टर थे, जिस दिन उन्हें असेंबली में होना चाहिए था उस दिन वो रिजू जी जो है बीजेपी के मिनिस्टर जिन्हें वक्त बिल लाया, उनके साथ वो ट्यूलिप गार्डन्स में टहल रहे थे। तो हम सब जानते हैं NC को बस इक्तिदा प्यारा है, एक बार इक्तिदा जब मिलता है वो लोगों के मसाइल इश्यूज भूल जाते हैं। इट्स अ स्टेप दैट वी शुड अप्रिशिएट। बट मैं और एक चीज कहूंगी, जब भी आप ट्रेन जब भी आप रेलवे कहीं एस्टैब्लिश करते हैं, हमने खुद यहाँ देखा अनंतनाग में नियर पहलगाम ऑल्सो, वो एक रेल ट्रैक के थ्रू ऑर्चर्ड के थ्रू दे वांटेड टू एस्टैब्लिश अ रेल ट्रैक। तो वी शुड बी मोर माइंडफुल। कश्मीर इकोलॉजिकली बहुत फ्रैजाइल है, बट इट इज अ वेलकम स्टेप। वो यहाँ आ रहे हैं, आई थिंक उनको पिछले महीने आना था बट तब वो नहीं आ पाए, तो इट्स अ वेलकम स्टेप। बट ये जो ट्रेन शायद इनॉग्रेट हो रही है, उसका जो सफर है वो यहाँ के पैसेंजर्स के लिए बहुत इनकन्वीनियंट है, क्योंकि शायद उनको कटरा में उतर के उनकी कुछ सिक्योरिटी चेक वगैरह होती है, यहाँ कुछ लॉन्ग डिले होता है वहाँ 2-3 घंटे का। सो दीज आर थिंग्स दैट शुड बी लुक्ड इन। कश्मीर आप 11 साल रिवाइंड क्यों, टाइम ट्रैवल क्यों करते हैं? आप आज की बात करिए, आज जो सरकार इक्तिदा में है, आज जो NC इक्तिदा में है, 50 MLA होके भी बीजेपी का वो दरवाजा खटखटा रहे हैं। आप हमसे क्यों सवाल करते हैं? हमारी सरकार तो 11 साल पहले बन के आके चली भी गई। जी, नेशनल कॉन्फ्रेंस कह रही, जो भी आज हालात है वो PDP की बदौलत। देखिए जैसे बीजेपी नेहरू जी को कसूरवार ठहराती है, वैसे ये NC का राग अब वो रखते हैं कि ये सारा जो भी हो रहा है PDP की वजह से हो रहा है। लेकिन मुझे एक बात बताइए, 7 महीने हो गए इनकी सरकार को आए हुए, ये कर क्या रहे हैं? इनने वक्त को लेजिटिमाइज किया, रैशनलाइजेशन ऑफ रिजर्वेशन नहीं करते हैं, स्पेशल स्टेटस पे जो रेजोल्यूशन है वो PDP के MLAs ने लाई। तो NC कहीं ना नई दिल्ली मज श्रीनगर किस रोजन वालिस अकिस नौजवान सज लाश मशकूक हालत मज पुलिस बरामद सपज तत लवाहकिनो तरफ इल्जाम आयद करान वन आमुत जे अमिस नौजवान सुंद कत्ल करना आमुत। लवाहकिनो तरफ श्रीनगर मज वन आमुत योदवे यह नौजवान तजारत किस सिलसिलस मज नई दिल्ली गोमुत ताहम अम सुज कत्ल जनित मानित करना आमुत। लवाहकिनो मंग करना आमुत जे अत कत्लस मज मुलवस लूकन खिलाफ गई सख्त कार्रवाई अमल मज अन्न। Soan bajan dan korek barang berfuan. Soan bajan
گھنٹہ کرے برابر فون گھر کن 5 بجے سوئچ آف ایسے مطلب ام سن گو اس کانٹیکٹ کرنی سون دامو برابر اس کانٹیکٹ میسیجز اس گمس میسیج پولیسن ایکشن میسیج موجود ایکشن میسیج موجود پولیسن اس امس لومن بیس آدھار کارڈ مت شو کشمیر شو کشمیر آدھار کارڈ اس نمت اسی انصاف اسی ربوی بابا امس انسان اس ربوی ہنا یہ ڈگری کالج ژرارِ شریفس مز آز بڈگام پُلسہٕ طرفہٕ 3 نوین کرمنل قونوٗنن حوالہٕ زانکٲری پروگرامُک سائنس کرنہٕ آمُت یتھ منٛز پُلسہٕ ذمہدارو طٲلبہِ علمو تہٕ عام لوٗکو شرکت کٔر اتھ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚتہِ تقریٖب منٛز موجوٗد طٲلبہِ علمن تہٕ لوٗکن یِمن قونوٗنن حوالہٕ زان دِنہٕ آیہِ تتہِ چھُ ذمہدارو طرفہٕ وننہٕ آمُت زِ یِم قونوٗن زٔمیٖنی سوٚدرس پٮ۪ٹھ عملاونس حوالہٕ چھُ زانکٲری پروگرامن ہُنٛد سائنس سٮ۪ٹھاہ ضروٗری financial frauds in case of cyber awareness program. Okay, तो I think कि सबको इंग्लिश या फिर हिंदुस्तानी तो समझ आती होगी. جنوبی کشیر ہندین مختلف علاقن مز یہ حالی موسمی خرابی دوران ڈونٹ پینہ ست میوٕ باغن سٹھوئی نقصان سپد تتہ آز وزیر زراعت جاوید احمد ڈارن ضلع شپین کن کیان علاقن ہند دورہ کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ مقامی اسمبلی ممبرس علاوہ انتظامی دویم ذمہ دار تہ موجود دورس دوران یہ تمو صورت حال سامع ہز تتہ لوکو طرف منگ کرنا آمت زِ تمن گژھِ بھرپور مدد کرنے یُن یُتھ زن نہٕ تہنٛد دۄہ گزارن مشکل سپدِ ییٚلہِ زن وزیر موصوفن لوٗکن یقین دیُت زِ سرکار طرفہٕ یی متٲثرٕ باغ والٮ۪ن مدد کرنہٕ باپتھ تم سنجیدہ قدم تُلنہٕ یُتھ زن تمن بٕتھِن وٲلۍ مشکل دوٗر کرنہٕ یِن مگر یہ کت پہ یس تو پس تھاون بس تو مسلمان خری ہی شرعی کم طرف اللہ تعالیٰ یہ ناگانی آپ تو خدا سند طرف آج ہیکے نا دنیا کھانا طاقت رکائت خدا سند معاملات پتہ کوشش سرکار کوشش پنن لکن خاطر امداد وت ژھانڈ تہ مدد کرنے خاطر بس تو منسٹر یہ ایم ایل اے صاحب اس رات آمت باس سرکارس ہارٹیکلچر ایگریکلچر پلاننگ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کر پنہ تہ تخمین کیا کت پہ کرو پانی میٹنگ اچھا وچن معاوضہ کیا ہیکو تہ دت فی الحال یم نارملز تہ پتہ ساروی ایس ڈی آر ایف مز دان معاوضہ یت مز سٹیٹ ڈیزاسٹر ریلیف فنڈ تر مز کوتاہ معاوضہ ملان مگر چونکہ تم مزید آنریبل چیف منسٹر صاحب نبر سو یہ دۄیہِ ترٛیٚیہِ دۄہہِ پتہٕ أسۍ آیہِ موقعس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ غرضہٕ خٲطرٕ کہِ وٕچھنہٕ خٲطرٕ أسۍ تۄہہِ کیٛاہ حالات چھِ ییٚتہِ بوٗز اَسہِ تٕہٕنٛز ڈِٹیلز شوکت صٲبن کٔر تٕہٕنٛز ترجُمٲنی ییٚمہِ وقتہٕ اِنشاء رحمان واپس أسۍ سرینگر کھسو اتھ پٮ۪ٹھ لگہِ میٖٹنگ کتھ باتھ گژھِ تمام یِم اتھ ضُمرس سۭتۍ مُنسلک چھِ تمام یِم اتھ یتھ ڈپارٹمنٹس سۭتۍ لسر کوکرناگ تو ات أنٛدۍ پٔکۍ علاقن مز یہ رات موسمی خرابی دوران ڈوٹ پینہ ست میوٕ باغن سٹھاہ نقصان سپد تتہ متاثرہ باغ والیو طرف سرکارس منگ کرنا آمت زِ متاثرہ باغ والٮ۪ن گژھِ امداد کرنہٕ یُن یُتھ زن تمن بٕتھِن وٲلۍ مشکل دوٗر کرنہٕ یِن ییٚلہِ زن باغ والیو طرفہٕ محکمہ ہارٹیکلچر کٮ۪ن ذمہٕ دارن منگ کرنہٕ آیہِ زِ علاقس کُن گژھن مٲہرن ہٕنٛز ٹیٖمہٕ روانہٕ کرنہٕ یِنۍ یُتھ زن باغ والٮ۪ن مُفیٖد مشورٕ فراہم کرنہٕ یِن یۄس زن اصلی کتھ چھِ یۄس زن ڈِمانڈ چھِ سۄ چھِ یی کہ گۄڈنیٚتھ گوٚژھ أکِس کرمنلس بٲیِس آسُن کہ أمِس گوٚژھ آسُن یہِ کرٛاپ اِنشورنس
یہ ونکس اویلیبل کی یہ کہ دانہ یا ژوٗنٛٹھ اگر انشورنس یتھ باغس ہو سکتا ہے اگر نہ زیادہ کم تو کینٛہہ سا مدد کرے ونکس یہی ونو اگر ونو اقبال صاحب شعر درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان تھی تہ آئی یوتھس مطلب سانہ حوصلہ افزائی خاطر مگر ساروی کھت اہم چیز اس زن دپان مطلب کاشر پہ خدایس ؤسِتھ گورمنٹ گو گورمنٹ گوٚژھ رات 2-3 بجے کھڑا کام کران مگر اچانک گو ابر اظہار پتہ چھن مے پتہ یہ قہر کت کیا اسسمنٹ ات ڈوٹھ پھلس کم سے کم 20 گرام تو ون تہ موجود 24 گھنٹہ گئی ون باغن من موجود اچانک ابر اور اتھی لوگن ڈونٹ یوت ڈونٹ لوگن اڑس گھنٹس کورن نہ تھکے تو زن کن قہر یہ وُنر دِژن دٲرِتھ تقریباً اڑس گھنٹس آو نہ اتھی کی تو اتھ سۭتۍ دِژ اسہِ نظر پتہ اتہِ اوس نہٕ روٗدمُت سانٮ۪ن باغن منٛز روٗدٕے نہٕ کینٛہہ 90% کیا 7% کہین چھ سانٮ۪ن باغن منٛز حظ وۄنۍ چھِ سرکار موجودہ سرکار جو ہی موسم میں تبدیلی کے آثار رونما ہوئے تو بالکل اگر ہم جنوبی کشمیر کی بات کریں یہاں پہ ژالہ بارش سے کافی نقصان دیکھنے کو پڑا. بالکل میں اس وقت موجود ہوں لسر کوکرناگ میں جہاں پہ آپ میرے پیچھے جو یہ باغ دیکھ رہے ہیں یعنی کہ میوہ باغات اور یہاں پہ ابھی بھی موجود ہے جو یہاں پہ وہ ژالہ باری ہوئی تھی ابھی بھی یہ یہاں پہ موجود ہے اور یہ اللہ کا ایک قسم کا ایک قہر تھا. لیکن اب یہاں کے لوگوں کی اپیل ہے موجودہ سرکار سے کہ جتنی بھی ہماری محنت تھی وہ رائگاں ہو چکی ہے اور اب کہیں نہ کہیں ہمیں اب امید ہے سرکار سے خاص کر جو اس وقت ریاستی وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ وہ ان مالکان باغات کی طرف اپنی توجہ مبذول کرے اور آنے والے وقت میں ان کے لیے کچھ نہ کچھ امداد کے حوالے سے ٹھوس اقدامات سامنے لائے. جو ہارٹیکلچر محکمہ ہے ان کو بھی چاہیے کہ وہ ان باغات جو آنرز ہے مالکان باغات ان کے ساتھ. اسلامک یونیورسٹی اوت پورس مز آز 2 دہن تام جاری روزن والے بزنس پروگرام سانز کرنا آمت یت مز ذمدارو تو طالب علمو شرکت کر. ات موقع پہ یہ یونیورسٹی ہند رجسٹرن پروگرامس دس تل تت ذمدارو طرف ون آمت زن پروگرامن ہند سانز کرن مقصد نوجوان یہ بزنسس حوالہ مکمل زان دن یت زن لکٹ لکٹ بزنس کرن ول پن بزنس آسانی سان بڑھوت ہیکن. اسلامک یونیورسٹی میں جو فوکس ہے وہ نہ صرف اکیڈمکس اور ریسرچ پہ ہے بلکہ انٹرپرینورشپ اور اسکل ڈیولپمنٹ پہ حد سے زیادہ فوکس دیا جا رہا ہے. اسی کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو بزنس فیسٹ یہاں پہ آرگنائز ہو رہا ہے یہ ایک اینول افیئر بن چکا ہے جس میں اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں قریب 70 کے آس پاس جو ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس ہیں جو کسی گورنمنٹ جاب یا کسی اور جاب میں نہیں ہے بلکہ انہوں نے ایک اپنا انٹرپرائز شروع کیا ہے مختلف ڈومینز میں مختلف سیکٹرز میں اور ان کے لیے یہ ایک موقع ہے کہ وہ یہاں پہ آئیں اور اپنے اسٹالز کے ذریعے اپنے پروڈکٹس کی وہ نمائش کرتے ہیں. اس کے 2 فائدے ہیں. ایک تو پورا میسیج آ رہا ہے اسٹوڈنٹس کمیونٹی میں کہ صرف گورنمنٹ جابس کے پیچھے آپ کو نہیں رہنا ہے بلکہ جس طرح سے آپ کی جو تربیت ہو رہی ہے خاص کر اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں مختلف ڈپارٹمنٹس میں مختلف پروگرام کورسز کے ذریعے تو وہ تھوڑا سا کچھ ہٹ کے بھی سوچ سکتے ہیں. یہاں سے میری مراد انٹرپرینورشپ کی طرف ہے کہ ابھی ہمارے ڈین ایکیڈمک افیئرس نے بتایا یہ جو بزنس فیسٹ ہے یہ ایک اینول افیئر بن چکا ہے IUST میں تو یہ ہر سال منعقد ہوتا ہے. تو اس کے ایک تو یہ ہے کہ اس کے ذریعے ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ جو یونیورسٹی ہے ہاؤ IUST از یونیک ایک ایسے اور انسٹیٹیوشن سے آف ہائر لرننگ سے ڈفرینٹ ہے کیونکہ ہمارا فوکس جو ہے وہ نہ صرف کلاس روم ٹیچنگ میں اور جو نارمل جو پڑھائی دوسری جگہ ہوتی ہے بلکہ IUST کا فوکس ہے انٹرپرینورشپ سیلف ریلائنس اور سٹارٹ اپس کی طرف. تو یہاں سے جو بچے نکل رہے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے نکلنے والا ہر بچہ جو ہے وہ جاب سیکر نہ ہو کہ جاب گیور جاب پرووائڈر اور کم از کم وہ سیلف ریلائنٹ ہو. اگر وہ اور لوگوں کو جاب نہ دے سکے تو کم از کم وہ اپنے آپ میں. پتلی باغ پلوامس مجھ آز وکست کرشی سنکلپ ابھیان تحت پروگرام سانز کرنا آمت یت مز ڈائریکٹر ایکسٹینشن سکاسٹ ریحانہ حبیب تو مختلف محکمن ہندو ذمداروں تو مقامی زمینداروں شرکت کر. ات موقع پہ یہ متعارف کرنا آمت سکیمن حوالہ لوکن زان دن آئی
طرف کیا مسلہ تہ وتلاونہ آمت یل زن ذمدارو طرف ون آو متعارف کرنا آمت سکیم زمینی سطرس پہ عملاونس تو عام لوکن یمن سکیمن ہند فائدہ واتناونس حوالہ زانکاری پروگرامن ہند سانس کرنے یوان یت زن زمیندارن راحت واتہ. اس وقت دیش بھر میں ایک ابھیان چل رہا ہے جس کا نام ہے وکست کرشی سنکلپ ابھیان. یہ اس لیے ہم نے کیا ہوا ہے پورے دیش میں کیونکہ یہ پتہ لگ رہا ہے کہ جتنی بھی ٹیکنالوجیز ڈیولپ ہوئی ہے یونیورسٹیز میں, ICR انسٹیٹیوٹس میں یا جو بھی کوئی ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہیں, ان میں جو ٹیکنالوجیز ڈیولپ ہوئی ہیں وہ ابھی تک گراؤنڈ لیول پہ فارمرز تک نہیں پہنچی ہے, تبھی ہماری تھوڑی فارم پروڈکٹیوٹی بہت کم ہے. اور اسی لیے یہ ایک ابھیان ہے جس میں پورے دیش بھر میں 700 ڈسٹرکٹس ہیں, 2000 ٹیمز بنائی گئی ہیں جس میں ICR انسٹیٹیوٹ کے سائنٹسٹ ہیں, ایگریکلچر یونیورسٹیز کے سائنٹسٹ ہیں, کرشی وگیان کیندرا کے SMSs ہیں, اور جو بھی ہمارے لائن ڈپارٹمنٹس ہیں ایگریکلچر, ہارٹیکلچر, سیریکلچر اور فشریز, اینیمل ہسبینڈری, شیپ ہسبینڈری, ان سب کے جو لائن ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز ہیں وہ ایک ٹیم بن کے ڈسٹرکٹس میں گھوم رہی ہیں. مقصد تو یہی ہے کہ ہمارے جو بھی سائنٹسٹ لیبس میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی ایکسپوجر مل رہا ہے کہ وہ فارمز پہ آ کے ریئل گراؤنڈ لیول سچویشن کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اور اپنے لیے فیڈ بیک لے رہے ہیں کہ وہ آگے کیا ریسرچ کریں. دوسرا جو ہمارے فارمرز ہیں وہ بھی ہمارے سائنٹسٹ سے مل رہے ہیں اور اپنی پرابلمس ہے وہ بتا رہے ہیں. تیسرا ہے کہ ہم خود فیلڈ میں جا کے ایک ٹیم بن کے, آج تک ایسا نہیں ہوا ہے کہ کوئی ایک ٹیم بن جائے سب کی. یہ جو ٹیم بن رہی ہے اس وقت گراؤنڈ سٹیپ پہ ان کے فارم پہ ان کو ہر ایک ٹیم سے بات ہو رہی ہے, مطلب اینیمل ہسبینڈری کے بندے سے بھی, شیپ ہسبینڈری کے بندے سے بھی. نارملی یہ سب ڈپارٹمنٹس الگ الگ سے کام کر رہے ہیں. ہم اس کو بہت فائدہ آ رہا ہے کیونکہ ہم ان کو لٹریچر بھی دے رہے ہیں, ریٹن مٹیریل دے رہے ہیں, پیمفلیٹس بھی دے رہے ہیں, ان کا انٹریکشن ہو رہا ہے. ان کو بہت اسکیمز کے بارے میں نہیں پتا تھا, آج ان کو سبھی اسکیمز کے بارے میں پتا چل. ڈیلیگیٹ سری نگرس میں آز ممبر اسمبلی خانیار علی محمد ساگر سندس قیادت مز عوامی دربار سانس کرنا آمت یت مز مختلف محکمن ہند ذمدارو علاوہ مقامی لوکو شرکت کر. ات موقع پہ یہ لوکو طرف کیا مسئلہ وتلاونہ آئی تت علی محمد ساگرن افسرن وونمت ز تم گھن لوکن ہند مشکل دور کرنس حوالہ سنجیدہ سپدن یت زن عام لوکن راحت واتہ. یل زن تمو وون یم وعدہ نیشنل کانفرنس پارٹی طرف لوکن ست کرنے آمت تم وعدہ ین ہنہ ہنہ پور کرنے تاکہ وہ جوابدہی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ قائم رہے. اس لیے ہم نے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس کسی شہری کو یا محلے کے رہنے والے کو یا حلقے کے رہنے والے کو کوئی شکایتیں, ہم نے کنسرن افسر کو موقع پر ہی کہا کہ آپ یہ دیکھیں, اور افسر حضرات کوآپریٹ کر رہے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. کوئی افسر غلط ہو سکتا ہے لیکن میکسیمم افسر بڑے کوآپریٹو ہیں, اور تھینکفل فار دیٹ. اور عمر صاحب نے ان کو ہدایت دی ہے کہ عوام سے جو مسئلہ جڑتا ہے اس میں کوئی تاخیر مت کرو, اگر کوئی تاخیر کرے اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اور لوگوں کو میں اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہمارے نوٹس میں وہ بات لائیں. اگر کوئی افسر ریپیٹڈلی کنٹینیوسلی اس میں رکاوٹ ڈالتا ہے آپ بتائیں, کیونکہ یہاں کچھ لوگ ایک کنفرنٹیشن کرنا چاہتے ہیں, ہم نہیں ان میں ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ مسئلے ہو لوگوں کے, کیونکہ لوگ ہمارے ہیں, لوگوں نے ہمیں چنا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ان کے مسئلے حل ہو اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے. اس کے بعد بھی ہم اپنے دفتر میں میٹنگ کرتے ہیں کہ کس ڈپارٹمنٹ میں کیا پرابلم ہے, کیا خامی ہے, کیا ہے. تو ناظرین ات ووت کوشر خبرنامہ دیو اجازت خدائے سوال.